अस्सलाम वालेकुम। GNN के साथ मैं हूं उस्मान अहमद और मैं हूं सिद्रा अफजल। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे आम इंतखाबात की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लाहौर के हलकों के अलावा पंजाब के बाकी अजला के लिए कौमी असम्बली के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। इलेक्शन सेल के चेयरमैन इसहाक डार ने टिकटों की तकसीम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। NA 50 से मलिक सुहेल, NA 51 से राजा उसामा सरवर, NA 55 से मलिक इब्रार अहमद, NA 56 से हनीफ अब्बासी को टिकट जारी किया गया। NA 57 से दानियाल चौधरी, NA 58 से ताहिर इकबाल और NA 59 से सरदार गुलाम अब्बास नून लीग के उम्मीदवार होंगे। NA 71 में ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, NA 72 अली जैदी, NA 73 नौशीन इफ्तिखार और NA 74 राना शमीम अहमद खान को टिकट जारी किया गया। NA 76 एहसन इकबाल, NA 77 से चौधरी बशीर विर्क, NA 78 खुरम दस्तगीर, NA 79 जुल्फिकार भंडर उम्मीदवार होंगे। नारोवाल से दानियाल अजीज और गुजरात से चौधरी जाफर इकबाल को टिकट नहीं दिया गया। NA 82 से डॉक्टर मुख्तार अहमद मलिक, NA 83 से मोहसिन नवाज रांझा, NA 84 से डॉक्टर लियाकत अली खान कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे। NA 85 से डॉक्टर जुल्फिकार अली भट्टी, NA 86 से सैयद जावेद हुसैन, NA 87 से मलिक शाकिर बशीर आवान किस्मत आजमाएंगे। NA 88 से मलिक मोहम्मद फैरोज जोया, NA 79 से उबैदुल्ला खान, NA 90 से हमीर हयात खान, NA 91 से अब्दुल मजीद खान इलेक्शन में उतरेंगे। मुस्लिम लीग नून ने इस्लामाबाद की 3 में से 2 नशिस्तों पर भी अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। हल्का NA 46 से अंजुम अकील खान और NA 48 से डॉक्टर तारिक फजल चौधरी उम्मीदवार होंगे। पार्टी टिकट न मिलने पर दानियाल अजीज का आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ने का ऐलान। GNN से खसूसी गुफ्तगू करते हुए दानियाल अजीज का कहना था कि महंगाई से मुतालिक गुफ्तगू पर नून लीग ने टिकट से महरूम किया। अगर महंगाई पर बात करने से ये सलूक होता है तो ठीक है, महंगाई पर बात करता रहूंगा, इलेक्शन जरूर लड़ूंगा। जी, महंगाई के खिलाफ बात करनी शुरू की थी और उस सिलसिले में मैंने कुछ निशानदेही की थी कि हमें महंगाई के खिलाफ अपनी जमात को बेहतर कारकर्दगी की तरफ माइल करना चाहिए और उस महंगाई मुखालफत में जो मुझे सजा दी गई है वो आपके साथ। इसका मतलब ये नहीं है कि महंगाई की मुखालफत करनी मैं छोड़ दूंगा। जी बिल्कुल लड़ूंगा आजाद, वो तो जाहिर बात है, वो तो खिलाफ तो आ गया सामने, उसको तो टिकट दे दी। जी ये एहसन इकबाल साहब की जिद है, उन्होंने अपने बेटे को MPA बनाना था तो ये उनकी अपनी हैसियत नहीं थी, तो फिर उन्होंने अपने जाती कागज जमा करवा दिए पार्टी को ब्लैकमेल करने के लिए और फिर ये भी धमकी दी कि मैं पार्टी छोड़ दूंगा और मैं NA 76 से इलेक्शन नहीं लड़ूंगा फिर अगर मुझे नई टिकट मिलती। तो इस किस्म की सूरत में जो महंगाई की आवाज उठाने के लिए जो है सजा दी गई है, लेकिन उसके नतीजे में एक शख्स की जिद जो है वो प्रिवेल कर गई है तमाम तर कुर्बानियों पे, तमाम तर मेहनत पे, तमाम तर चीजों पे। मैंने कहा है कि जी मेरी का मिशन है कि मैं महंगाई के खिलाफ जिहाद करूं और उस वक्त जो भी सूरत हाल होगी वो देखेंगे कि महंगाई के खिलाफ क्या बेहतर सूरत हाल है तो उसमें मैं शामिल होऊंगा, पेश होऊंगा। दूसरी जानिब MKM पाकिस्तान ने कराची से कौमी असम्बली के 22 हलकों में से 18 के लिए अपने उम्मीदवारान के हतमी नामों का ऐलान कर दिया। सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार 2-2 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे। MKM ने मलेर की 3 और जनूबी की 1 नशिस्त पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया। कौमी असम्बली के हलका NA 232 डिस्ट्रिक्ट कोरंगी से आसिया इसहाक, NA 233 से जावेद हनीफ, NA 234 से अबू बकर उम्मीदवार, NA 235 से इकबाल महसूद, NA 236 से हसन साबिर, NA 237 से रऊफ सिद्दीकी इलेक्शन लड़ेंगे। NA 238 से सादिक इफ्तिखार, NA 240 से अरशद वोहरा, NA 241 और NA 244 से डॉक्टर फारूक सत्तार किस्मत आजमाएंगे। MKM के मुस्तफ़ा कमाल NA 242 और NA 247 से हमायूं उस्मान NA 243 से मैदान में उतरेंगे। हल्का NA 245 से हफीजुद्दीन, NA 245 से अमीनुल हक, NA 248 से डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी MKM के उम्मीदवार होंगे। NA 249 से अहमद सलीम और NA 250 से फरहान चिश्ती MKM की जानिब से इलेक्शन लड़ेंगे। तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान वापस मिल गया। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का इंट्रा पार्टी इलेक्शन का फैसला कल अदम करार दे दिया। जस्टिस एजाज अनवर ने रिमार्क्स दिए कि कभी कोई तो कभी कोई लाडला बन जाता है, यहाँ तो सब जमातें एक ही खानदान के लोग चलाते आ रहे हैं।
شاید یہ واحد جماعت ہے جو ورکرز کو آگے آنے دے رہی ہے۔ عدالت نے مختصر فیصلے میں الیکشن کمیشن کو پارٹی سرٹیفکیٹ ویب سائٹ پر لگانے کا حکم بھی دیا۔ پشاور ہائی کورٹ سے تحریک انصاف کے لیے بڑی خوشخبری، بلے کا نشان پھر بحال، الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کیس کی سماعت 2 رکنی بینچ نے کی۔ دوران سماعت قاضی جاوید ایڈوکیٹ نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ میرے موکل الیکشن میں حصہ لینا چاہتے تھے لیکن ان کو موقع نہیں دیا گیا، جس پر جسٹس اعجاز انور نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی انتخابات کو کالعدم قرار دیا تو آپ کو چاہیے تھا کہ دوبارہ انتخابات کا مطالبہ کرتے۔ آپ اگر پارٹی سے تھے تو پارٹی نشان واپس لینے پر آپ کو اعتراض کرنا چاہیے تھا، آپ نے نہیں کیا۔ ہائی کورٹ کے دائرہ اختیار پر جسٹس ارشد علی نے ریمارکس دیے، کیا ہر صوبے میں الگ الگ کیس کرنا چاہیے تھا ان کو؟ انٹرا پارٹی الیکشن پشاور میں ہوا ہے تو اس کو یہاں کیوں چیلنج نہیں کیا جا سکتا؟ وکیل شکایت کنندہ نے کہا کہ پارٹی کارکنوں کو پتہ نہیں تھا کہ الیکشن کہاں پر ہے، پھر ایک بلبلا اٹھا اور انٹرا پارٹی الیکشن ہوا۔ جسٹس اعجاز انور نے ریمارکس دیے کہ پھر وہ بلبلا بھی پھٹ گیا، یہاں پر کبھی کون تو کبھی کون لاڈلا بن جاتا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ حق کی فتح ہوئی ہے۔ غیر قانونی آرڈر کے ذریعے چھینا تھا، اس آرڈر کو کالعدم قرار دے دیا ہے اور ساتھ یہ کہا ہے کہ فی الفور جو بیٹ سمبل ہے پی ٹی آئی کو واپس دیا جائے۔ عدالت نے مختصر فیصلے میں الیکشن کمیشن کو پارٹی سرٹیفکیٹ ویب سائٹ پر لگانے کا حکم بھی دے دیا۔ بلے کا نشان قوم کی امنگوں کی ترجمانی ہے، پاکستان کے ہر حلقے سے امیدوار کھڑا کریں گے۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے ہمیں ہر محاذ پر ہرانے کی کوشش کی، اگر نشان بحال نہ ہوتا تو ہمارے لیے کافی مشکلات ہوتی۔ ووٹ کے حق کے لیے بانی پی ٹی آئی کے پوسٹل بیلٹ کے لیے بھی درخواست کریں گے۔ لاہور بھٹو کا ہے، بھٹو کا تھا، بھٹو کا رہے گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں الیکشن سے بھاگنا مسلم لیگ نون کی عادت بن چکی ہے، عوام مجھ سے وعدہ کریں نون لیگ کو الیکشن سے بھاگنے نہیں دیں گے۔ لاہور کے حلقہ این اے 127 میں ورکر سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ سنا تھا لاہور میں نون لیگ کا راج ہے، وہ یہاں نظر نہیں آتی۔ پی ٹی آئی کا زور بھی سنا تھا، وہ بھی نظر نہیں آ رہی۔ ہمارا مقابلہ سیاسی جماعت سے نہیں، بے روزگاری اور غربت سے ہے۔ مسلم لیگ نون نے لاہور کے حلقہ این اے 127 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار بلاول بھٹو کے خلاف محاذ سنبھال لیا۔ عطا تارڑ کہتے ہیں کہ بلاول کے لیے احترام ہے، مگر وقت بتائے گا اس حلقے سے کون الیکشن جیتے گا۔ جو دوسرے صوبوں سے آنا چاہتے ہیں وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پنجاب کو سندھ بنائیں گے۔ کچھ رہنما رہتے تو سمندر کنارے ہیں، مگر ان کے علاقے میں ٹینکر مافیا کا راج ہے۔ اور صوبے سے کوئی امیدوار آتا ہے موسٹ ویلکم، ان کا رائٹ ہے، مگر وہ کیا یہ نعرہ لگا سکتے ہیں کہ ہم لاہور کو کراچی بنا دیں گے؟ کراچی والے تو کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ کراچی لاہور بنے، کراچی ہمارا شہر ہے، ہمیں عزیز ہے، مگر تعمیر و ترقی کا جو سفر یہاں نظر آتا ہے وہ آپ کو شاید کہیں نہیں ملے گا۔ تو صوبائی حکومت قائم کرنے کا موقع ملا، جس کے چانس میرے جو حریف یہاں پہ ہیں ان سے زیادہ ہمارے ہیں، کیونکہ ان کے پاس ہر سیٹ پہ امیدوار موجود نہیں ہے۔ پنجاب اسمبلی کی 297 سیٹیں ہیں، تو ہم ایک مثبت انداز میں یہاں پہ کیمپین کر رہے ہیں، ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں، ہم جان و مال کے تحفظ کی بات کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو اس حلقے کی تقدیر بھی بدلے گی۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی انتخابات کی دوڑ سے باہر ہو گئے۔ لاہور اور میاں والی سے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف اپیلیں خارج کر دی گئیں۔ پی ٹی آئی کے رہنماؤں ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود رشید اور حافظ ممتاز کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ پرویز الہی، مانس الہی اور کیسرا الہی کی نااہلی برقرار۔ شاہ محمود قریشی نے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ الیکشن ٹریبیونل نے نون لیگ کی قیادت کے خلاف تمام اپیلیں خارج کر دی۔ نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز لاہور سے الیکشن لڑ سکیں گے۔ اختر مینگل، غلام نبی، نواب ثناء اللہ ظاہری، جام کمال، نوابزادہ اسرار ظاہری کے کاغذات منظور کر لیے گئے۔ سینئر ڈیپٹی کنوینر ایم کیو ایم پاکستان سید مصطفیٰ کمال کہتے ہیں یہ واحد الیکشن ہے جس میں جیتنے کے زیادہ چانس رکھنے والا زیادہ پریشان ہے۔ عوام کو امید ہے کہ 8 فروری کو الیکشن کے بعد ان کے مسائل حل ہوں گے، جبکہ مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ اعجاز الحق نے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہوئے ملکی معیشت اور سیکیورٹی کو اس وقت وینٹیلیٹر پر قرار دیا ہے۔
ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں دونوں رہنماؤں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ شاید واحد الیکشن ہے کہ جہاں پر الیکشن میں جس کو زیادہ چانسز ہیں جیتنے کے وہ زیادہ پریشان ہیں۔ پاکستان کے لوگ بہت ہی قسم پرسی میں اور بہت ہی مشکل زندگی گزار رہے ہیں، اور سب کی امیدیں ہیں کہ آنے والا الیکشن جو ہے وہ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں لے کر آئے گا اور پریشانیاں ختم کرے گا، مہنگائی کم ہوگی، روزگار ہوگا اور تمام چیزیں۔ تو ہماری ساری گفتگو اس حوالے سے تھی کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کی مدد اور کمپلیمنٹ کر کے کیسے ہم ایک طاقت ایسی بنے کہ جس میں عام لوگوں کی زندگیوں پہ جو ہے فرق ڈال سکیں۔ آنے والے دنوں کے لیے یہ دیکھیں کہ ہم نے پاکستان کو مستقبل میں پاکستان کے عوام کو، جو 25 کروڑ عوام ہے پاکستان کے، ہم نے ڈیلیور کیسے کرنا ہے، ہم نے ان کی مشکلات میں کمی کیسے کرنی ہے، ہم نے دلدل سے اس ملک کو کیسے نکالنا ہے۔ ہماری اکانومی سے لے کے سیکیورٹی تک اس وقت وینٹیلیٹر پہ لگی ہوئی ہے۔ 9 مئی کو ہر کسی نے کنڈیم کیا اکراس دا بورڈ، کوئی نہیں چاہتا کہ اس قسم کے واقعات ہوں۔ یہ صرف ایک جنا ہاؤس نہیں تھا، یہ بہت سے 62 جگہیں تھیں ایسی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس جان کربی کا کہنا ہے کہ بحیرہ احمر میں حوثیوں کے حملے بڑھ رہے ہیں۔ حوثیوں نے بحیرہ احمر میں حملے نہ روکے تو جوابی اقدام کے لیے اتحادیوں سے مشاورت کریں گے۔ واشنگٹن میں پریس بریفنگ کے دوران جان کربی کا مزید کہنا تھا کہ حوثیوں کو بحیرہ احمر میں حملوں کی صورت میں خطرناک نتائج بھگتنا ہوں گے۔ امریکہ خطے میں کسی بھی قسم کا تنازع نہیں چاہتا۔ حوثیوں کے حملوں سے عالمی جہاز رانی کے نظام کو خطرہ ہے۔ بحیرہ احمر میں بحری جہازوں کی حفاظت کے لیے امریکی انتظامیہ ہر ممکن اقدام کرے گی۔ کچھ دیگر خبریں شامل کریں گے اور اب آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی عہدے سے مستعفی۔ استعفیٰ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کو ارسال کر دیا۔ ایوان صدر نے استعفیٰ ملنے کی تصدیق کر دی۔ جسٹس مظاہر نقوی نے استعفے میں لکھا کہ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں فرائض سر انجام دیے، اب مزید کام جاری نہیں رکھ سکتے۔ جسٹس مظاہر نقوی نے استعفے کی کاپی سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو بھی بھیجوا دی۔ بڑی عدالت سے بڑی خبر، سپریم کورٹ کے جج مظاہر نقوی نے استعفیٰ دے دیا، اپنے خلاف الزامات کی تردید کر دی۔ عدالت عظمیٰ پاکستان کے جج جسٹس مظاہر علی نقوی نے اپنا استعفیٰ صدر مملکت عارف الوی کو بھجوا دیا۔ انہوں نے اپنے استعفے میں موقف اختیار کیا کہ میرے لیے اپنے عہدے پر کام جاری رکھنا ممکن نہیں۔ جسٹس مظاہر نقوی نے جوڈیشل کونسل میں شو کاز نوٹس کا جواب بھی جمع کروا دیا۔ جسٹس مظاہر نے موقف اختیار کیا کہ سپریم جوڈیشل کونسل جج کے خلاف معلومات لے سکتی ہے، کسی کی شکایت پر کارروائی نہیں کر سکتی۔ کونسل کی جانب سے جاری احکامات رولز کی توہین کے مترادف ہے۔ جسٹس مظاہر نقوی نے اٹارنی جنرل کی بطور پروسیکیوٹر تعیناتی پر بھی اعتراض کیا اور کہا کہ جوڈیشل کونسل میں ایک شکایت کنندہ پاکستان بار کونسل کا بھی رکن ہے۔ جسٹس مظاہر نے مزید کہا کہ ان کے خلاف بار کونسل کی شکایات سیاسی اور پی ٹی ایم حکومت کی ایما پر دائر کی گئی۔ جسٹس مظاہر نے اپنے جواب میں کہا کہ انہوں نے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، نہ ہی وہ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں۔ اپنے اثاثوں کے بارے میں جسٹس مظاہر نے لکھا کہ لاہور کینٹ میں خریدا گیا گھر ٹیکس گوشواروں میں ظاہر ہے، جبکہ گجرانوالہ کا پلاٹ ان کے جج بننے سے پہلے کا ہے۔ جسٹس مظاہر نقوی نے اپنے جواب میں سپریم جوڈیشل کونسل سے شکایات خارج اور کارروائی ختم کرنے کی استدعا کی ہے۔ سپریم کورٹ نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی سزا درست قرار دے دی۔ عدالت عظمیٰ نے لاہور ہائی کورٹ کا خصوصی عدالت کو غیر قانونی قرار دینے کا فیصلہ بھی کالعدم قرار دے دیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 4 رکنی لارجر بینچ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ عدم پیروی پر پرویز مشرف کی اپیل خارج کی جاتی ہے۔ عدالت کے پاس سزا برقرار رکھنے کے سوا کوئی آپشن نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی طالبان کے سپریم لیڈر ملا ہیبت اللہ اخونزادہ سے تفصیلی ملاقات ہوئی۔ ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان اور ہیبت اللہ اخونزادہ کے درمیان ملاقات 1 on 1 ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات کابل شہر سے باہر ہوئی۔ موسم کے حوالے سے آگاہ کرتے چلے، ملک کے میدانی علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں، حد نگاہ متاثر ہونے پر ٹول پلازا موٹر ویز کو مختلف مقامات سے بند کر دیا گیا۔ موٹر وے M3 فیض پور سے درخانہ تک، موٹر وے M4 فیصل آباد سے عبدالحکیم اور شورکوٹ تک بند، موٹر وے M5 پر ملتان سے گھوٹکی تک عام ٹریفک کا داخلہ ممنوع قرار۔ دھند کے باعث ملک میں فلائٹ آپریشن متاثر، متعدد پروازیں منسوخ، کئی تاخیر کا شکار۔
वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में माहिरीन सेहत की तजावीज़ पर पंजाब में क्लास 1 से नीचे नर्सरी और प्ले ग्रुप की क्लासेस के लिए 7 रोज़ की तातीलात का ऐलान कर दिया गया। स्कूलों में 31 जनवरी तक सुबह की असम्बली पर पाबंदी भी आयद कर दी गई। तफसीलात वासिफ महमूद की रिपोर्ट में। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत चिल्ड्रन अस्पताल में आला सतह का इजलास। वज़ीर आला का बच्चों में नमूनिया के केसों में इजाफे पर तशवीश का इजहार। माहिरीन सेहत ने बताया कि सर्दी में इजाफे के साथ वायरल नमूनिया खुसूसन बच्चों में बढ़ रहा है। सुबह में 1 जनवरी से 36 बच्चे नमूनिया से जाँ बहक हुए, जबकि चिल्ड्रन अस्पताल में 10 में से 8 बच्चे नमूनिया के मरीज हैं। इजलास में नमूनिया से बचाव और एहतियाती तदाबीर के बारे में तवील मुशावरत के बाद अहम फैसले किए गए, जिसके तहत पंजाब भर के स्कूलों में 31 जनवरी तक सुबह की असम्बली पर पाबंदी आयद कर दी गई। क्लास 1 से नीचे नर्सरी और प्ले ग्रुप की क्लासेस के लिए 7 रोज की तातीलात का ऐलान किया गया। मोहसिन नकवी ने कहा कि बच्चे मास्क का इस्तेमाल करें, हाथ धोएं और गर्म कपड़ों का इस्तेमाल किया जाए। प्रेप और नर्सरी के स्कूल हमने फिलहाल 19 तारीख तक के लिए बंद किए हैं। फर्स्ट से क्लासेस चलती रहेंगी, लेकिन सुबह की असेंबली जो है उस पर पाबंदी लगाई है। सुबह के टाइम में सर्दी ज्यादा है, बच्चों को स्कूल में हमने कहा है मास्क जरूर पहने। निगरान वज़ीर आला ने कहा कि स्कूल और कॉलेज फिलहाल बंद करने की जरूरत नहीं। खांसी, जुकाम और बुखार की अलामत होने की सूरत में बच्चे घर में रहें। डीजी महकमे मौसमियात साहबजादा खान का कहना है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में बारिशें होंगी। इलेक्शन 2024 के दौरान भी बारिशों और बर्फबारी का इम्कान है। रवां साल जनवरी भी देखा जाए तो पहले जैसा नहीं है, सर्दी जल्द खत्म नहीं होगी। जो है पहले स्मॉग, फिर फॉग, अब इंशाल्लाह आने वाले दिन अच्छे दिन होंगे। जनवरी का जो है बारिशें अच्छी हैं और फिर आगे लगातार अच्छी बारिशों का बारिशें मार्च में भी हैं और आगे भी मेरा ख्याल है देखें हो सकती है उस दिन बारिश। ये अब फोरकास्ट जो है ना वो जब नज़दीक आएगा ना तो फिर ज़्यादा बता सकेंगे, लेकिन चूँकि जनवरी के एंड से बारिशों का तो पूरी दुनिया में गर्म तरीन साल भी है। पहले 2016 था तो अब 2023 नया रिकॉर्ड है। तो ये सारा कुछ वो ग्लोबल वार्मिंग या क्लाइमेट चेंज उसके इम्पैक्ट की वजह से। और अब आपको बताएं कि चाय के शौकीन अफराद अक्सर मुख्तलिफ और मुनफरिद जायके की तलाश में रहते हैं। लाहौर में रातें सर्द हुई तो ऐसे में शहरियों को चाय की तलब सताने लगी। तफसीलात सुलेमान सिद्दीक की रिपोर्ट में। सर्दी की खुनकी में चाय की चुस्की का मजा। रातें सर्द हुई तो लाहौरी रात के औकात में चाय से लुत्फानंदोज होने लगे। वहीं कुछ लोग चाय के साथ पराठा खाना भी पसंद करते हैं। चाय से लुत्फ उठाने वाले शहरी कहते हैं कि सर्दी बढ़ गई है तो मौसम की डिमांड को चाय ही पूरा कर सकती है। खाने के बाद अगर चाय की चुस्की ना लगाई जाए तो खाने का मजा फीका पड़ जाता है। आजकल मौसम इस तरह का है कि बंदा कहता है कि चाय वगैरह हो इस मौसम में, तो बस हम वही चाय पराठा वगैरह खाने। सर्दी भी बहुत है तो इधर का कावा बहुत मशहूर है, तो इधर आए हैं। कावे का माशाल्लाह क्या टेस्ट है। दुकानदार के मुताबिक सर्द मौसम में गर्मा गर्म चाय की मांग बढ़ जाती है और कुछ तो चाय के साथ पराठे भी पसंद करते हैं। पराठा मिल रहे, कावा मिलते, दूध पत्ती चाय होते, सादा चाय होते। मलाई से भरपूर चाय से लुत्फ उठाने के लिए दूर दराज से शहरी आकर महफिल जमाते हैं। सर्दी के मौसम में काम काज से थके हारे ठरठराते आते हुए लाहौरी गर्मा गर्म चाय पीकर कंप्यूटर की तरह फ्रेश हो जाते हैं। कैमरामैन इजाज गुज्जर के साथ सुलेमान सदीक, GNN लाहौर। और अब आपको बताएं, सिंध हुकूमत की जानिब से पीपल्स बस सर्विस में 30 हाइब्रिड और 50 इलेक्ट्रिक बसों का इजाफा कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर ने कहा कि विफाक के साथ मिलकर जल्द ही येलो लाइन और रेड लाइन बस सर्विसेज भी शुरू की जाएंगी। कराची से शारिका कमाल की रिपोर्ट देखिए। कराची के शहरियों को सफरी सहूलियात फराहम करने के लिए सिंध हुकूमत की जानिब से एक और एहसन इकदाम, अवाम के लिए 30 हाइब्रिड और 50 इलेक्ट्रिक बसों का इजाफा कर दिया गया। जदीद सहूलियात से आरास्ता ये बसें कस्टम ड्यूटी की अदम अदायगी के बायस पोर्ट पर खड़ी थीं। निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर की हिदायत पर बसें रिलीज की गयी, जो जल्द ही कराची की 3 रोड्स पर दौड़ती नजर आएंगी। इस मौके पर निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर ने कहा कि ग्रीन लाइन के मंसूबे की तकमील के लिए वफाक से राब्ते में है। जल्द ही ग्रीन लाइन रेड लाइन का मसला हल किया जाएगा। ये जो नुमाइश से लेके और मजीद आगे तक जो रुका हुआ है काम बस सर्विस के इंफ्रास्ट्रक्चर का, इसके लिए मैंने ज़ाती तौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब से भी बात की है और अगर मुझे दुरुस्त याद है तो एक लेटर भी लिखा है इस हवाले से। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने मजीद मंसूबों के लिए चाइनीज कंपनियों को सिंध हुकूमत और KMC की जानिब से ताउन की यकीन दहानी करवाई। चीफ मिनिस्टर साहब की इजाजत के साथ और KMC इंशाल्लाह
آپ کو سپورٹ کرے گی کہ اگر اور if you can bring in more investment, more buses in the city of Karachi, the administration of Karachi will be very grateful. کراچی کے مختلف روڈز پر پہلے ہی 250 بسیں عوام کو سفری سہولیات فراہم کر رہی ہیں، جبکہ ان میں 80 بسوں کا اضافہ کر کے مجموعی تعداد 330 کر دی گئی ہے۔ کیمرہ عمران خان کے ساتھ شارقہ کمال، GNN کراچی۔ چیئرمین PCB مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کہتے ہیں کہ ایسے اقدام کر رہے ہیں جس سے آنے والے وقتوں میں پاکستانی ٹیم کے لیے فائدہ ہو۔ آسٹریلیا میں ٹیم ہاری ضرور ہے لیکن کچھ نوجوانوں نے کافی متاثر کیا ہے۔ PSL 9 کی ریکارڈ بیڈنگ ہوئی۔ ذکا اشرف لاہور میں PSL کمشنر نائلہ بھٹی، چیف آپریٹنگ آفیسر سلمان نصیر کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے GNN، کیونکہ GNN جانتا ہے۔